إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وقال جل شأنه في مقام آخر وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت اللہ تعالیٰ کی تعریف و ثنا اور اس کے خلیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد معزز حاضرین ہماری زندگی کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد نماز کی پابندی ہے زندگی کا مقصد عبادت ہے عبادتوں میں سے ایک عبادت نماز ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور نبی کریم علیہ السلام نے اپنی احادیث مطہرہ میں بارہا کئی جگہ حکم فرمایا ہے ایک تو اللہ تعالیٰ نے ہر عاقل و بالغ مسلمان پر نماز فرض کر دی ہے کہ وہ کسی صورت نماز میں کوتاہی نہ کرے نماز وقت پہ ادا کرے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا اللہ تعالیٰ نے تمام نمازیں ایک مقررہ وقت پر واجب کر رکھی ہیں فجر کی نماز کا ظہر کی نماز کا عصر کی نماز کا مغرب کی عشاء کی نماز کا وقت مقرر ہے ہر نماز کو اس کے وقت میں ادا کرنا یہ ہر مسلمان پر واجب ہے مزید یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس نماز کی پابندی کا حکم دیتے ہوئے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی کہ تم لوگ نمازوں کی پابندی کرو خاص طور پر درمیانی نماز کی پابندی کرو اس میں اللہ تعالیٰ نے نماز کی پابندی کا حکم دیا ایک اور آیت ہے جو سورہ بقرہ کی آیت ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ کہ اے ایمان والو نماز کی پابندی کرو زکاة دیا کرو نماز پڑھنے والوں کے ساتھ مل کر کے باجماعت نماز ادا کرو معزز حاضرین اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نماز کی پابندی کے ساتھ ایک اور چیز کا حکم دیا فرمایا وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ
کہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ مل کر کے نماز پڑھو. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کونوا مع المؤمنین فی احسن اعمالہم, کہ تم لوگ نیک لوگوں کے ساتھ رہو, نیک کاموں میں ان کا ساتھ دیا کرو. ومن اخص اعمالہم واکملہ الصلاۃ, ان مؤمنوں کے سب سے خاص خاص جو اعمال ہیں, سب سے مکمل جو اعمال ہیں, ان میں سے نماز سب سے خاص اور سب سے اہم سب سے مکمل عمل ہے. اور ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں وقد استدل كثير من علماء بهذه الآية على وجوب الجماعة, اس آیت سے اکثر علماء نے باجماعت نماز کے واجب ہونے کا استدلال کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو, اس میں اللہ نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ نماز کو باجماعت ادا کیا جانا چاہیے. امام سعدی رحمہ اللہ نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا صلوا مع المصلین ففیہ الامر بالجماعت للصلاۃ وجوبہا, یعنی اس آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو, گویا اس میں با جماعت نماز پڑھنے کا اللہ تعالی نے حکم دیا ہے. معزز حاضرین, جو کوئی مرد اپنی بلوغت کو پہنچ جائے, عقل رکھتا ہو, سمجھ رکھتا ہو, اس پر اللہ تعالی نے با جماعت نماز واجب کر دی ہے, عورتوں کو با جماعت نماز سے مستثنی رکھا, عورتوں کے لیے اپنی جگہ یہ حکم باقی ہے کہ وہ اول وقت پہ نماز پڑھیں گی. جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا ای الاعمال افضل, کہ کون سے اعمال افضل ہیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصلاۃ لاول میقاتہا, کہ نماز کو اس کے اول وقت میں ادا کرنا یہ افضل عمل ہے. یہ تمام مرد و عورتوں کے لیے حکم ہے, تو عورتوں کے لیے حکم باقی ہے کہ وہ اگرچہ جماعت میں مسجدوں کے لیے حاضر ہونے پر ان کا کوئی اجبار نہیں ہے, ان پر کوئی حکم نہیں ہے, وہ با جماعت مسجد سے نماز پڑھنے کی مکلف نہیں ہے, وہ اپنے گھروں میں نماز پڑھیں گی. عورتوں کی نمازیں ان کے گھروں میں افضل ہیں. تو مسجد حاضرین, عورتوں کا حکم باقی ہے, عورتوں سے گزارش ہے کہ اول وقت پہ نماز پڑھیں, گھر کے کام و کاج کے خاطر یا سستی و کاہلی کی خاطر یا کسی اور چیز کو بہانہ بناتے ہوئے نماز میں تاخیر نہ کریں, اول وقت میں نماز پڑھیں. فجر صادق طلوع ہو جائے تو اول وقت پہ نماز پڑھ لیں, جیسے آج کل 5:27 پہ وقت ہو رہا ہے, ظہر کی نماز اول وقت پہ پڑھ لیں جو 12:15 کے آس پاس ہوتا ہے, عصر کی نماز اول وقت پہ پڑھ لیں جو 3:30 کے آس پاس ہو رہا ہے, مغرب کی نماز سورج کے غروب ہوتی ہی فوری پڑھ لیں, عشاء کی نماز تقریباً 7:30-8 کے آس پاس پڑھ لیں. ہاں, عشاء کی نماز کے تعلق سے یہ بات اپنی جگہ مسلم ہے کہ عشاء کی نماز کو جتنی تاخیر سے پڑھا جائے افضل ہے, تو عورت اگر تاخیر سے اپنے گھر پہ عشاء کی نماز پڑھ لے تو الحمدللہ, یہ اچھی بات ہے, یہ بھلی بات ہے. اب عورتوں سے ہٹ کر کے مردوں پہ آئے, اللہ تعالیٰ نے تمام عاقل بالغ مسلمانوں پر با جماعت نماز فرض کی ہے, ہر حال میں اس کو 5 وقت کی نمازیں مسلمانوں کے ساتھ مل کر کے ادا کرنی ہے. اگرچہ کہ اس میں علماء نے کسی حد تک اختلاف کیا ہے, لیکن یہی بات صحیح ہے, یہی بات راجے ہے کہ ہر مسلمان پر جو عقل مند ہو, بالغ ہو, مرد ہو, اس پر اللہ تعالیٰ نے با جماعت نماز فرض کر دی ہے, واجب کر دی ہے. وہ اپنے گھر پہ نماز نہیں پڑھے گا, وہ اپنی دکان میں نماز نہیں پڑھے گا, وہ اپنے کسی اور جگہ نماز ادا نہیں کرے گا, بلکہ نماز پڑھنے کے لیے اسے کسی مسجد کا رخ کرنا چاہیے, کسی مصلی کا رخ کرنا چاہیے جہاں پر لوگ مل کر کے نماز کی پابندی کرتے ہوں, جہاں پر باقاعدہ اللہ کا کلمہ بلند کیا جاتا ہو, اذان دی جاتی ہو, جہاں پر باقاعدہ باجماعت نماز کا اہتمام کیا جاتا ہو. تمام عاقل و بالغ مسلمانوں پر فرض ہے کہ جا کر کے وہ باجماعت نماز پڑھیں, اپنے اپنے گھروں میں, اپنی اپنی دکانوں میں, اپنے اپنے کارخانوں میں نمازیں ادا نہیں کی جاتی, بلکہ نماز کے وقت میں اپنے کام کو چھوڑ کر, اپنی مصروفیتوں کو چھوڑ کر, اپنے آرام کو چھوڑ کر مسجد کو آنا پڑے گا, آ کر کے باجماعت نماز ادا کرنی پڑے گی. معزز حاضرین, یہ اللہ کا احسان ہے, یہ اللہ کا کرم ہے, یہ اللہ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر باجماعت نماز فرض کی ہے. یہ باجماعت نماز فرض اپنے اندر بہت سے معنی رکھتی ہے, بہت سے فائدے رکھتی ہے, بے شمار اس کے فائدے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھے ہیں. معزز حاضرین, یہ کیا کم ہے,
کہ کسی انسان کو اللہ تعالی واجبی طور پر اٹھا کر کے باجماعت لے کر کے آئے اور اپنے ساتھ مناجات کے لیے لگا دے. نماز کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے مناجات ہے، اللہ تعالیٰ سے بات چیت ہے. اگر چھوٹی سی مثال دنیا کی لے لے، دنیا کے بڑے سے بڑے آدمی کے ساتھ اگر آپ کی کوئی میٹنگ فکس ہو جائے، آپ کی بات چیت کا کوئی موقع آپ کو نصیب ہو جائے، کتنا فخر انسان محسوس کرتا ہے، کتنا فخر انسان محسوس کرتا ہے کہ مجھے اس سے مناجات کا، مجھے اس سے بات چیت کرنے کا موقع ملا، مجھے اس کے قریب ہونے کا موقع ملا. یہ کیا کم فخر کی بات ہے، یہ کیا کم فخر کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ ٹھہرے، اللہ تعالیٰ آپ سے مناجات کرے، اللہ کے سامنے آپ ٹھہرے، اللہ تعالیٰ آپ کی طرف توجہ کرے. ہم میں سے ہر ایک کی طرف اللہ تعالیٰ کی توجہ ہو. جب ہم قرأت کرتے جائیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں جواب دیتا جائے، ہماری قرأت ہم سے سنتا رہے اور ہماری قرأت کا جواب دیتا رہے. یاد رکھے، اس سے بڑے فخر کی اور کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ رب ذو الجلال کے سامنے ہم اس کے گھر میں ٹھہر کر کے باجماعت ایک آواز ہو کر کے ایک ساتھ جھکتے اٹھتے ہوئے اس سے مناجات کر لے. یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہم پر باجماعت نماز فرض کی ہے. معزز حاضرین، اس نماز کو، باجماعت نماز کو اپنے اوپر تکلیف محسوس نہ کریں، اپنے لیے حرج محسوس نہ کریں، بلکہ یاد رکھیں ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے. عبادتوں میں سب سے اہم عبادت نماز ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے دنیا و آخرت کی کامیابی کی خاطر دن میں پانچ پانچ مرتبہ فرض کیا ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ تو ہم سے یہ چاہتا تھا، اللہ تعالیٰ تو ہم سے یہ چاہتا تھا کہ پچاس مرتبہ ہم نماز پڑھیں، پچاس مرتبہ اللہ سے ہم اللہ تعالیٰ سے بات چیت کریں، اللہ سے مناجات کریں. لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا احسان امت مسلمہ پر کہ امت مسلمہ اس کو، اس بوجھ کو اٹھا نہیں پائے گی، اس فرض کو ادا نہیں کر پائے گی. اللہ کے نبی سے سفارش کی کہ جا کر کے اللہ سے کچھ تخفیف مانگ لیں، اللہ سے اللہ کے لیے تخفیف مانگ لی تو پچاس سے گھٹ کر کے پانچ نمازیں ہم پر اللہ کی طرف سے فرض رہ گئی ہیں. ان پانچ نمازوں کی پابندی کرنا یہ ہم پر فرض ہے. اتنا ہی نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مناجات کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس پر بڑے بڑے اجر و ثواب کے وعدے کیے ہیں، بڑے بڑے اجر و ثواب کے اللہ تعالیٰ نے اس پر وعدے کیے ہیں. معزز حاضرین، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں صلاۃ الرجل فی الجماعۃ تضاعف علی صلاته فی بیتہ وفی سوقہ 25 دار ضعف، کہ اگر کوئی آدمی مسجد میں جا کر کے نماز پڑھ لے، باجماعت نماز پڑھے، تو اس کی گھر کی نماز سے، اس کے مصلے کی، اس کے مختلف دوسری جگہ کی نمازوں سے، بازار کی نمازوں سے 25 گنا بڑھ کر کے اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب دیتے ہیں. وہ کیسے؟ وَإِذَا وَذَلِكَ أَنَّهُ إِذَا تَوَضَّأَ فَأَحْسَنَ الْوُضُوءَ ثُمَّ خَرَجَ إِلَى الْمَسْجِدِ، کہ جب وہ وضو کرے، اچھے سے وضو کر لے، پھر نماز کے لیے مسجد کی طرف نکل کے چل پڑے، لَا يُخْرِجُهُ إِلَّا الصَّلَاةُ، گھر سے نکلا ہے صرف نماز کے لیے، کوئی اور مقصد نہیں ہے، مقصد ہے اللہ کے گھر جانا، نماز ادا کرنا. لا یخرجہ الا الصلاہ، نماز کے لیے وہ نکلا ہے. لم یخطو خطوۃ الا رفعت له بها درجہ وحط عنہ بها خطیہ، کہ وہ ایک قدم اٹھاتا ہے تو ہر قدم کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کی ایک غلطی کو معاف کرتے ہیں، اس کے ایک درجے کو بلند کرتے جاتے ہیں. فإذا صلى، اب اگر آ کر کے نماز پڑھ لے، تو کہتے ہیں لم تزل الملائکۃ تصلی علیہ ما دام فی مصلاہ، جب تک وہ اپنی مسجد میں بیٹھا ہوا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، فرشتوں کی دعائیں اسے لگ رہی ہیں، فرشتے اس کے حق میں دعاؤں میں لگے ہوئے ہیں، اللہم صلی علیہ، اللہم ارحم، اے اللہ اس پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما، اے اللہ اس پہ تو رحم فرما. یہ فرشتوں کی دعائیں مسلسل اس کے ساتھ لگی رہتی ہیں. یہ فضیلتیں ہیں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، یہ فضیلتیں جو اللہ کے نبی نے بیان کی کہ گھر سے نکل کر کے مسجد تک پہنچے تو ہر ہر قدم پر اللہ تعالیٰ ایک ایک گناہ معاف کرے، ایک ایک درجہ بلند کرے، آ کر کے بیٹھ جائے تو فرشتوں کی دعائیں مسلمانوں کو، ان مسلیوں کو لگنے لگیں، فرشتے ان کے حق میں دعائیں کرنے لگیں، رحمتوں کی دعائیں کرنے لگیں، رحم و کرم کی دعائیں کرنے لگیں. اور اللہ کے نبی نے مزید فرمایا ولا یزال احدکم فی صلاۃ من تدر الصلاۃ، کہ جب تک تم مسجد میں ہو، مسجد کے نماز کے انتظار میں ہو، نماز کے بعد مسجد میں بیٹھے ہوئے ہو، جب تک ہو تم پر اللہ تعالیٰ کے فرشتے رحمتوں برکتوں کی دعائیں کرتے رہیں گے، نماز میں شمار کیے جاؤ گے، نماز کا ثواب لکھا جائے گا. پانچ سات منٹ کی نماز ہوگی،
دس پندرہ منٹ بیٹھنا پڑا انسان کو تو مکمل دس پندرہ منٹ کے نماز کا ثواب اللہ تعالی ہمیں ہمارے حق میں لکھتے ہیں. بلکہ بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اکیلی نماز کے مقابلے میں جماعت کی نماز 27 گنا بڑھ کر کے ثواب رکھتی ہے, 27 گنا بڑھ کر کے ثواب رکھتی ہے. تو معزز حاضرین, ایک نماز بندہ گھر میں پڑھ لے اس کے مقابلے مسجد میں ایک نماز پڑھ لے 27 نمازوں کے پڑھنے کا اللہ تعالی نے اس کے حق میں ثواب لکھا ہے. اور معزز حاضرین, ایک اور حدیث ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعظم الناس اجرا فی الصلاۃ ابعدهم فابعدهم ممشى. وہ لوگ جن کے گھر مسجدوں سے دور ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے, جن کے گھر مسجدوں کے قریب ہیں قدم مختلف ہوں گے, قدم مختصر ہوں گے, 10-20 قدم 50-60 قدم میں پہنچ جائیں گے. جن کے گھر دور ہیں شیطان ہو سکتا ہے ان کے دلوں میں وسوسے پیدا کرے کہ اتنی دور کون جائیں گے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے لوگوں کے تعلق سے کہا اعظم الناس اجرا فی الصلاۃ, نماز میں عظیم اجر کے مستحق وہ لوگ ہوتے ہیں, ابعدهم فابعدهم ممشى, جو پیدل آئے تو ان کا جتنا گھر دور ہوگا اتنا ان کو زیادہ ثواب ملے گا, اتنا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ ان کے حق میں لکھتے جائیں گے. اور کہتے ہیں والذی ینتظر الصلاۃ حتی یصلیها مع الامام اعظم اجر من الذی یصلی ثم ینام, کہ وہ آدمی جو آ کر کے مسجد میں نماز کے انتظار میں بیٹھے, نیند آ رہی ہو, کوئی مصروفیت ہو, کوئی کام ہو, سب چھوڑ کر کے باجماعت نماز کے لیے انتظار میں بیٹھا رہے, پھر جماعت کے ساتھ نماز پڑھے, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ اس آدمی کے مقابلے زیادہ اجر و ثواب کا حق رکھتا ہے جو نماز پڑھے اور سو جائے, جو نماز پڑھ لے اور سو جائے. مسجد حاضرین, جتنی دیر بیٹھے رہیں گے ثواب اتنا پڑے گا, جتنی دور سے آئیں گے اللہ تعالیٰ ثواب اتنا زیادہ لکھتے ہیں. تو مسجد حاضرین, جن کے گھر دور ہیں وہ غم نہ کریں, بلکہ وہ لوگ اللہ سے اجر کی امید رکھیں, جتنے قدم دور سے آئیں گے اتنا زیادہ اللہ نے ان کے حق میں ثواب رکھا ہے. عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ ایک آدمی تھا, کان رجل لا اعلم رجل ابعد للمسجد منه, کہ اس کا گھر مسجد سے بہت دور تھا, اتنا کسی اور کا گھر نہیں تھا, بڑی دور سے مسجد کو آیا کرتا تھا. وکان لا تخطئه صلاه, ایک بھی نماز میں وہ پیچھے نہیں رہتا تھا, ایک بھی نماز میں وہ پیچھے نہیں رہتا تھا. اس سے کہا گیا, یا میں نے اس سے کہا, اگر کوئی گدھا خرید لو سوار ہو کر کے آ جاؤ تو بہتر ہوگا, گدھا خرید لو سوار ہو کر کے آ جاؤ, کبھی تاریکی میں آنا پڑے گا, کبھی گرمی رہے گی, سواری رہے گی تو آسانی ہو جائے گی. تو اس نے جواب دیا, ما یسرنی ان منزلی الی جنب المسجد, میں یہ نہیں پسند کرتا کہ میں گرمی سے بچنے کے لیے یا پھر میں دوری سے ہٹنے کے لیے یا پھر تاریکی سے بچنے کے لیے آ کر کے مسجد کے بازو میں رہ جاؤں, مسجد کے قریب میں گھر لے لوں, بلکہ کہنے لگے انی اريد ان يكتب لي ممشاي الى المسجد ورجوعي اذا رجعت الى اهلي, میں یہ چاہتا ہوں کہ میں جتنی دور سے چلتے ہوئے آؤں تو میرے پورے قدموں کو اللہ تعالیٰ احتساب کی نیت سے لکھ لے, اس پر ثواب لکھے, اور جب میں واپس گھر کے لیے جاؤں تو ان قدموں کا بھی اللہ تعالیٰ حساب کرے, مجھے پورا پورا ثواب دے, یہ میری نیت ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, سن کر کے جب آپ کو یہ بیان کیا گیا, قد جمع اللہ لك ذلك كله, یہ تمام ثواب اللہ نے تمہارے حق میں لکھ دیا ہے, اللہ نے تمہارے لیے جمع کر دیا ہے. تو معزز حاضرین, بڑے ثواب ہیں, بڑی فضیلتیں ہیں باجماعت نماز کی. باجماعت نماز اللہ نے جہاں فرض کی ہے, اللہ نے جہاں پر واجب قرار دیا ہے, اللہ کے نبی کی احادیث جہاں پر واجب اس کو بتاتی ہیں, وہی پر اللہ نے اتنے ہی زیادہ اجر و ثواب کا وعدہ کیا. معزز حاضرین, نفل کاموں میں نہ جائیں, نفل کاموں کی طرف, نفل نیکیوں کی طرف جانے کے بجائے سب سے پہلے فرض کی ادائیگی کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ جتنا نیکیوں کو پسند کرتا ہے, نیکیوں میں سب سے پسندیدہ نیکی اللہ تعالیٰ کی واجب کردہ چیز ہے. اللہ نے کسی پر کوئی چیز واجب کر دی, وہ واجب کو ادا کرے, یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے. نہ کوئی چیزیں اللہ تعالیٰ کو بعد میں پسند آتی ہیں. تو ما جماعت نماز ہو, نماز کی پابندی ہو, جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم پر واجب کیا ہے, اس کو صحیح طور پر ادا کرنے کی کوشش کریں. اور معزز حاضرین, باجماعت نماز اس کے بہت سے فائدے ہیں.
اس کے بہت سے فائدے، جیسے ایک دو فائدے میں نے آپ کے سامنے گنائے کہ ہر قدم پر اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اجر و ثواب لکھے، آپ کی غلطیوں کو معاف کرے، آپ کے درجات کو بلند کرے، مسجد میں آ جائیں تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے آپ کے حق میں دعا کرتے رہیں، اللہم اغفر له، اللہم ارحم، اے اللہ اس کی مغفرت کر دے، اے اللہ اس پر رحم فرما، اے اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت نازل کر دے، یہ بڑے بڑے ثواب ہیں، یہ اسی کو مل سکتے ہیں جو باجماعت نماز کی پابندی کرے۔ تو معزز حاضرین، ان پنج وقتہ نمازوں میں پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے، کبھی نماز کے پیچھے نہ ہٹیں۔ صحابہ کے بے شمار اقوال و آثار ہیں، تمام باتیں مختصر سے خطبے میں نہیں کہی جا سکتی، لیکن اتنا ضرور ہے کہ با جماعت نماز سے پیچھے ہٹنا، یاد رکھیں، یہ منافق ہونے کی نشانی ہو سکتی ہے، یہ دلوں کے نفاق کی نشانی ہو سکتی ہے، یہ عمل کے نفاق کی نشانی ہو سکتی ہے، یہ ہو سکتا ہے یہ اس بات کی علامت ہو کہ ہمارے دلوں میں ایمان کامل نہیں ہے، ہمارے دلوں میں نفاق آ چکا ہے، ہمارے دلوں میں منافقت آ چکی ہے، یہ اس کی دلیل ہو سکتی ہے۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی کی زندگی میں عام طور پر باجماعت نماز سے وہی لوگ پیچھے رہتے تھے جن کا نفاق بالکل ظاہر تھا، جو منافقین کے طور پر پہچانے جاتے تھے، وہی لوگ نماز کی پابندی میں، باجماعت نماز کی ادائیگی میں بڑی کوتاہی کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو نفاق سے اگر بچانا ہو، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے اگر بچانا ہو، تو باجماعت نماز کی پابندی کریں، خود آئیں، اپنے بچوں کو لائیں، بچوں کو عادت ڈالیں، اور باجماعت نماز مسجدوں میں آ کر کے پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں باجماعت نماز کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ سے جو مناجات ہے، اللہ سے بات چیت کی جو لذت ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ایک اور حدیث ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جب کبھی بندہ صبح شام نماز کے لیے مسجد کو جانے کی عادت ڈال لے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دسترخوان کی تیاری کرتے ہیں، جنت میں اس کے لیے دسترخوان تیار کیا جانے لگتا ہے۔ جو اپنی عادت ڈال لے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے دسترخوان کی تیاری میں لگے ہیں۔ اور کون خوش نصیب ہوگا کہ جس کی دسترخوان کی تیاری اللہ تعالیٰ کرنے لگے، جنت میں اس کا اہتمام ہو، جنت میں داخلے کی ضمانت ہو۔ حدیث کے الفاظ ہیں کلما غدا او راح، کہ جب بھی صبح صبح جائے آئے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دسترخوان کی تیاری کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، جنت کے لیے گویا ایک قسم کی ضمانت ہے ان لوگوں کے لیے جو آدمی نماز کی باجماعت پابندی کی اپنی عادت رکھتے ہیں، صبح شام کی نمازوں کی، خاص طور پر فجر و عشاء کے تعلق سے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ منافقوں کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ یہ دو نمازیں عام طور پر منافقوں پر بڑی بھاری پڑتی ہیں، فجر کی نماز اور عشاء کی نماز، اور جو ان دونوں نمازوں میں اور عام پانچ وقت کی نمازوں میں جب جماعت نماز کی عادت ڈال لے، مسجد کو آتا جاتا رہے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دسترخوان کی تیاری کی ہے۔ اس دسترخوان کی تیاری آپ کریں جو اللہ تعالیٰ اس کی تیاری کر رہا ہو۔ اور معزز حاضرین، سلف صالحین کی اگر زندگی کو ہم دیکھیں کہ وہ باجماعت نماز کے تعلق سے ان کا کیا طریقہ تھا، ان کے کیا احوال تھے، ان کی کیا کیفیت تھی، ان کا کیا عمل تھا، تو بے شمار ایسے آثار ہمیں ملتے ہیں، جن میں سے ایک دو آثار کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کر دوں۔ ابن مسیب کہتے ہیں رحمہ اللہ، ما اذن مؤذن منذ 20 سنة الا وانا فی المسجد، کہ 20 سال سے ہر نماز کی اذان اس حال میں ہوئی ہے کہ میں مسجد میں رہا ہوں۔ 20 سال
یعنی ہم میں سے کون ہے جو اس قسم کا دعویٰ کر سکے، ہم میں سے کون ہے جو اس قسم کی کوشش کر سکے کہ کچھ دن، ایک ہفتہ، ایک دن، کوئی بتائے کہ ایک دن میں نے مکمل نمازیں اس حال میں پڑھی ہیں کہ اذان اس وقت بھی جو مسجد میں پہنچ چکا تھا. اور یہ ابن مسیب رحمہ اللہ جو تابعین کے سردار ہیں وہ کہتے ہیں کہ 20 سال ہو چکے ہیں کہ میں نے ہر نماز کی اذان کو مسجد کے اندر سنا ہے، مسجد میں پہلے سے موجود رہا ہوں. معزز حاضرین، محمد بن واسع رہا کہا کرتے تھے کہ دنیا میں مجھے صرف 3 چیزیں چاہیے، دنیا سے صرف مجھے 3 چیزیں چاہیے. ایک ایسا بھائی چاہیے جہاں غلطی ہو جائے تو میری غلطی کی اصلاح کرے، اونچ نیچ ہو جائے تو اس کی اصلاح وہ کرے. اور کہتے تھے اتنا رزق چاہیے کہ جو رزق اگر مجھے اتنا ہو کہ میرے لیے کافی ہو جائے، اس رزق کی میں تمنا کرتا ہوں. اور کہتے تھے کہ تیسری باجماعت نماز مجھے چاہیے، باجماعت نماز مجھے چاہیے. یہ صرف 3 تمنائیں ہیں جو میں اپنی دنیا میں پالے ہوا ہوں، یہ 3 چیزیں مجھے مل جائیں تو بہت بڑی چیز ہے. اور اسی طریقے سے حاتم الحسن کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میری باجماعت نماز چھوٹ گئی، میری باجماعت نماز چھوٹ گئی. ابو اسحاق بخاری نے آ کر کے میری تعزیت کی کہ کتنا بڑا نقصان تمہارا ہو گیا، ایک نماز جماعت سے مجھ سے چھوٹ گئی. تو آ کر کے تعزیت کرنے لگے کہ کتنا نقصان تم نے کر لیا، تم نے باجماعت نماز ترک کر دی. تو کہتے ہیں ابو حاتم الاسم کہ اگر میرا کوئی بچہ مر جاتا، اگر کوئی میرے بیٹے کا انتقال ہو جاتا تو 1000 لوگ آ کر کے، 10,000 لوگ آ کر کے میری تعزیت کرتے، میری اس تکلیف پر، جو میری اس مصیبت پر، میرے اس بیٹے کے کھو جانے پر میری تعزیت کرتے، مجھ سے اچھے الفاظ ضرور کہتے. اور کہتے ہیں لوگوں کی نظروں میں دنیا کی مصیبتیں لگتی ہیں، آخرت کی مصیبتیں نہیں لگتی. دنیا کے نقصان لگتے ہیں، آخرت کے نقصان نہیں لگتے. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں من سمع المنادی فلم یجب لم یرد خیرا ولم یرد به خیر، کہ جس نے اذان کی آواز سن لی، سننے کے بعد مسجد کو کر نہیں پہنچا تو نہ اس نے بھلا چاہا، نہ اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا گیا، نہ اس نے بھلا سوچا، نہ اس کی تقدیر میں بھلا لکھا گیا. یعنی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جس نے اذان سنی مسجد کو نہ آئے، نہ اس نے خیر سوچا، نہ اس کے حق میں خیر لکھا گیا، نہ اس کی تقدیر میں خیر لکھا گیا ہے. اور معزز حاضرین، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے لَأَن تَمْلَا أُذُنُ ابْنِ آدَمَ رَصَاصًا مُذَابًا خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَنْ يَسْمَعَ النِّدَاءَ ثُمَّ لَا يُجِيبُ، کہ اگر کسی بندے کے کان میں سیس پگھلا کر کے ڈال کر کے کان کو بھر دیا جائے، یہ اس کے حق میں بہتر ہے اس کان کے مقابلے میں جو کان اذان کی آواز تو سنتا ہوں لیکن مسجد کو نہ آئے، اذان کی آواز تو سنتا ہوں مسجد کو نہ آئے. تو معزز حاضرین، ایسے بے شمار روایتیں ہیں، ایسے بے شمار اقوال ہیں جو ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ ان لوگوں نے اپنی زندگیوں کے مقصد کو سمجھا، ان لوگوں نے اپنی زندگیوں کے مقصد کو سمجھا. زندگی کا مقصد اللہ کی عبادت، نماز کی پابندی عبادتوں میں سب سے بڑی عظیم عبادت، باجماعت نماز پڑھنا یہ زندگی کا ایک بڑا مقصد ہے، یہ زندگی کا ایک بڑا مقصد ہے. ان لوگوں نے بھی اپنی زندگی گزاری، ان کے بھی اپنے بیوی بچے تھے، ان کی بھی اپنی تجارتیں تھیں، ان لوگوں نے بھی دنیا کی ہے، لیکن دنیا کرتے ہوئے، زندگی گزارتے ہوئے اس نیکی کو جمع کر لینا، زندگی کے مقصد کو نہ بھولنا، یہ ایک مؤمن کی نشانی ہے، ایک مؤمن کے اخلاق ہیں. اور ایک ہم بھی ہیں کہ زندگی میں ہماری یہ نمازیں یا باجماعت نمازیں ثانوی درجے پر ہیں، دوسرے درجے پر آتی ہیں. ہمارا کام مکمل ہو تو نماز کے لیے نکلیں گے، کام مکمل نہ ہو تو نمازیں باجماعت ہم ادا نہیں کرتے. نیند مکمل ہو تو نماز کے لیے نکلیں گے، نیندیں مکمل نہ ہو تو نماز کچھ نہیں رہتی. اپنے کام، اپنی نیندیں، اپنی دنیاوی ضرورتیں، یہ ہماری ترجیح اول ہے، اور ان لوگوں کی ترجیح یہ باجماعت نماز کی پابندی پھر دنیا تھی. یہی وجہ ہے کہ اس زمانے میں بڑے معزز تھے، باعزت تھے، اللہ نے ان کو غلبہ عطا کیا، اللہ نے ان کو عزتیں عطا کی، اور آج تک ان کا نام لیا جاتا ہے، ان کے نام کے ساتھ رحمت کی دعائیں کی جاتی ہیں، برکت کی دعائیں کی جاتی ہیں. اور ایک ہم ہیں کہ ہم میں سے جتنے گزر گئے
کچھ بھی بندہ یاد کرے اس کے بعد اسے بھول جائیں تو کوئی اسے یاد نہ کرے، کچھ ایسا کر کے چلیں، کچھ ایسا کر کے جائیں کہ اللہ تعالیٰ ایک نیکیوں کا سلسلہ باقی رکھے، برکتوں کا سلسلہ باقی رکھے، رحمتوں کا سلسلہ باقی رکھے، زندگی کے مقصد کو سمجھ کر کے زندگی گزاریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں باجماعت نماز ادا کرنے کی، مسجد کے عادی بننے کی، مسجد کو اپنا دوسرا گھر بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آخر میں تمام لوگوں سے اسی بات کی التماس کرتے ہوئے یہی گزارش کروں گا کہ باجماعت نماز زندگی کا مقصد بنائیں، یہی زندگی ہے حقیقت میں، یہ اپنے رب سے مناجات ہے، یہ اپنے رب سے بات چیت ہے، اپنی حاجتوں کو لا کر کے اللہ کے سامنے رکھیں، اپنی حاجتیں آپ اپنے والدہ کو والد کے پاس رکھ لیں، اپنے باس کے پاس رکھ لیں، اپنے بڑے سے بڑے آدمی کے پاس رکھ لیں، ان حاجتوں کو اس وقت تک پورا نہیں ہونا ہے جب تک کہ اللہ نے آپ کے حق میں وہ حاجت پوری ہونی نہ لکھی ہو، تب تک اللہ نے کوئی فیصلہ نہیں کرنا ہے جب تک کہ اللہ کے پاس آ کر کے اپنے حاجتیں نہ رکھیں۔ ایک بہترین موقع جو اللہ نے ہمیں دیا ہے، اللہ نے ہم پر فرض کی شکل میں واجب قرار دیا ہے کہ اس کو ادا کریں۔ جب آپ اپنے بچے کا بھلا چاہتے ہیں، کوئی چیز پہ واجب کرتے ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی اسے کرواتے ہیں، اسے کرنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ بچے کا بھلا اس میں ہے، بچے کی بھلائی اس میں ہے۔ بالکل ایسے ہی کچھ مثال سمجھ لیں کہ اللہ نے ہم پر باجماعت نماز فرض کی ہے، اس میں ہماری اپنی بھلائی ہے، ہمارا اپنا بھلا ہے۔ اللہ نے واجب اس لیے کیا کیونکہ ہم نادان ہیں، ہم ظالم ہیں، ہم جاہل ہیں، ہم سے نادانی ہو جاتی ہے، تو اس نادانی کو ہٹانے کے لیے، ہم سے ظلم کو دور کرنے کے لیے اللہ نے باجماعت نماز فرض کی ہے، تو باجماعت نماز فرض ہے، اس کو مکمل طور پہ ادا کرنے کی کوشش کریں۔ جو مسجد جہاں مل جائے، جو مسجد جہاں مل جائے، جہاں پہ آپ ہوں، اذان کی آواز آ جائے، اپنے کام کو ترک کر کے سیدھے مسجد چلے جائیں۔ مختصر سا وقت ہوتا ہے، مختصر سے منٹ ہیں، جو منٹ آپ ہو سکتا ہے چائے پیتے پیتے اس سے دگنا وقت ضائع کر دیتے ہیں، کسی کی ملاقات پہ دگنا وقت ضائع کر دیتے ہیں، کسی فون پہ دگنا وقت ضائع کر دیتے ہیں۔ مختصر سے دقائق ہیں، مختصر سے منٹ ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں اس کو عادت ڈال لیں، آپ کی زندگی میں برکتیں محسوس ہوں گی، رحمتیں محسوس ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں باجماعت نماز ہونے کا عادی بنائے، اور اللہ تعالیٰ نماز کی حقیقت کو سمجھ کر کے، اللہ سے مناجات کر کے، اللہ کے ساتھ اپنی بات رکھ کر کے اپنے مسائل حل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نمازی بنا کر کے زندہ رکھے، باجماعت نماز کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں، ہماری بیویوں کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے والدین کو، ہمارے بھائی بہنوں کو، ہمارے گھر والوں کو نماز کا پابند بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے نمازی بنا کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين۔ إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔